नाज़रीन, गुज़श्ता 24 घंटे में जो अहम खबरें, अहम डेवलपमेंट वो हम आपके सामने रखेंगे और कुछ एक दो मुल्कों के मामलात जो हैं वो भी हमने आपके सामने रखने हैं। हमारा जो पड़ोसी मुल्क है ईरान, वहाँ जो मसले मसाइल हैं वो हम आपके सामने रखेंगे और वेनेज़ुएला जो है उसमें अब क्या हुआ, क्या हो रहा है, ये भी हम आपके सामने रखेंगे। और उसके बाद नाज़रीन, पीटीआई 2 सूबों से स्ट्रीट मूवमेंट का आगाज़ करने जा रही है, वो किस तरह करेगी ये भी हम आपके सामने रखेंगे। और वज़ीर आला सिंध जो है वो सुहेल अफरीदी से मुलाकात करेंगे, ये भी हम आपको बताएंगे नाज़रीन। उसके अलावा नाज़रीन, जो मुज़ाकरात का मामला है वो भी आगे बढ़ रहा है और कौन बढ़ा रहा है और कौन इनकार कर रहा है, ये भी हम आपके सामने रखेंगे। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाज़रीन, पहले जल्दी जो है 2 मुल्कों के मुख्तसर सा अहवाल आपके सामने रख देता हूं। एक तो वेनेज़ुएला है जिसके सदर को और उसकी वाइफ को अगवा कर लिया गया और अमेरिका की जानब से हमला करके, और अब जो है सदर डोनाल्ड ट्रंप का बयान ये आया कि सारा इंतज़ाम जो है वेनेज़ुएला का हम खुद संभालेंगे। वैसे तो वहाँ नायब सदर जो है उन्होंने कंट्रोल संभाला हुआ है, मगर वो उन्होंने कहा कि सारा कंट्रोल हमारे पास ही होगा और जो तेल वगैरह के ज़खायर हैं उनकी तरसील, उनका जो भी मामलात सब हमारे कंट्रोल में होगा। ये हालात है नाज़रीन। और उसके बाद आ जाते हैं ईरान। ईरान में नाज़रीन जो बढ़ते हुए मुजाहरे हैं वो फैल चुके हैं, वो मुतअद्दिद शहरों में फैल गए हैं मुजाहरे, और वहाँ जो है 8-10 लोग जो है उनकी अमवात भी हुई हैं। तो ये सूरत हाल है और आपको ये पता होना चाहिए कि इसमें भी जो है अमेरिका, डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो कह रहे हैं कि अगर इन पर तशद्दुद किया गया, इनसे ज़्यादती हुई तो हम पहुंचेंगे, हम उनकी हेल्प करेंगे। ये हालात है नाज़रीन। यानी यहाँ ईरान में रेजीम चेंज जो कराने के चक्कर में अमेरिका जो है वो दिलचस्पी ले रहा है। ये सूरत हाल है नाज़रीन। अब आ जाते हैं नाज़रीन पीटीआई का दौरा जो सिंध है उस पर आ जाते हैं, और साथ ही नाज़रीन जो है पंजाब के अंदर भी जो है वो स्ट्रीट मूवमेंट के लिए कोशिशें शुरू हो जाएंगी। उधर सिंध का दौरा होगा और इधर जो है पंजाब में भी ये जो है ये कोशिशें शुरू होंगी। और वो किस तरह नाज़रीन, ये हम आपके सामने रखते हैं कि जो तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के साथ अलायंस में जुड़े हुए लोग हैं, वो सारे जो लोग और तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के जो ओहदेदारान वो पंजाब से शुरू कर रहे हैं उन्हीं डेटों में, और इधर जो है वो अपना कराची में 9, 10, 11 हमने आपको बताया था कि सुहेल अफरीदी जो है वो वहाँ कराची में जाएंगे। तो ये दोनों तरफ से ये कोशिश शुरू हो रही है और स्ट्रीट मूवमेंट के लिए ज़बरदस्त कोशिशें जारी हो रही हैं। और उधर नाज़रीन मुज़ाकरात का अमल आपको पता है, फवाद एंड कंपनी जिसमें हैं वो जो हैं वो मुज़ाकरात का अमल जारी रखे हुए हैं। तो उसमें नाज़रीन जो तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान उन्होंने साफ इनकार कर दिया है कि हमने इसका हिस्सा नहीं बनना। और ये फवाद चौधरी जो है ये और उनके हमरा जो उनके हमनवा हैं वो आपको पता ही है कि महमूद मौलवी और साबिक़ गवर्नर पीटीआई जो हैं वो यानी उनके साथ होते हैं, तो वो जारी रखे हुए हैं। तो उन्होंने जो असल मैंडेट जिनके पास है उन्होंने जवाब दे दिया है। वो तो तहरीक पंजाब में जो है वो उसकी वो आगाज़ कर रहे हैं कि उसके लिए कोशिशें उन्होंने शुरू कर दी हैं।
تو یہ حالات ہیں، اور فواد چودھری جو ہے ان کی جانب سے جب یہ معاملات کو دیکھا گیا تو ان کی طرف سے یہ بھی بیان آنا شروع ہو گئے ہیں، کیونکہ جو پی ٹی آئی ہے ان کا یہی ہمیشہ جب بھی مذاکرات کی بات ہوتی ہے تو وہ ان کا کہنا یہ ہوتا ہے کہ بھائی اس میں اگر کوئی مذاکرات میں حکومت سیریس ہے تو پہلے کوئی نہ کوئی وہ ایک پریکٹیکلی عملی طور پہ کوئی تو وہ پیش رفت ان کی جانب سے، حکومت کی جانب سے ہو۔ پھر ان کا کہنا یہ بھی ہے کہ کوٹ لکھپت کے جو اسارین ہیں وہ جو ہے ان کو ہی، اسیران جو ہیں ان کو ہی جو ہے وہ باہر نکالے۔ تو یہ اب فواد چودھری کی طرف سے بھی بیان آنا شروع ہو گئے ہیں کہ بھئی پہلے کوٹ لکھپت کے جو اسیران ہیں انہیں جو ہے باہر نکالا جائے تو پھر معاملات آگے بڑھ سکتے ہیں۔ تو یہ صورتحال رہی، اور پنجاب میں یعنی یہ موومنٹ کا آغاز پنجاب میں بھی ہونے جا رہا ہے، اور سندھ کے حوالے سے ناظرین جو تمام شیڈول ہے وہ سامنے آ چکا ہے۔ سہیل افریدی جو ہیں وہ پہلے دن جو ان کی مصروفیات رہے گی وہ یہ ہے کہ وہ کراچی جائیں گے اور بار کے وکلا سے اور وکلا کنونشن جو ہے ان سے خطاب ہوگا۔ اس کے بعد ناظرین صحافیوں سے ان کی ملاقاتیں ہوں گی، پھر انصاف ہاؤس میں جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں ان کے ساتھ ان کی گفت و شنید اور ان کے ساتھ ایک بیٹھک ہوگی۔ اس کے بعد ناظرین سندھ کے جو قید میں رہے ہیں لوگ یا جو کیسے رہا ہو کر آگے آئے ہیں ان سے ان کی ملاقاتیں رہیں گی۔ اس کے علاوہ وہ سٹریٹ موومنٹ جو ہے وہ بھی اس کی ایکٹیویٹی وہ بازاروں میں بھی نظر آئیں گے، اور کسی فوڈ اسٹریٹ اور کھانے پینے کے اس میں بھی وہ نظر آئیں گے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے دوسرے روز شاید قائد اعظم کے مزار پر بھی وہ جائیں، اور دوسرے روز حیدرآباد بھی وہ جائیں گے، اور حیدرآباد میں بھی اسٹریٹ موومنٹ کی جو ہے وہ بازاروں میں وہ نظر آئیں گے، لوگوں سے ملاقات کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اور شاید سندھ کے وڈیرے جو اٹیچ ہونا چاہتے ہیں یا دلچسپی رکھتے ہیں تو ان سے بھی ملاقاتیں شیڈول ہیں سہیل افریدی کی۔ اور پھر وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سے بھی ملاقات شیڈول ہے۔ اور یہ ناظرین بڑا سندھ کے حوالے سے اگر کہا جائے تو شاید یہ جو سارا دورہ ہے یہ مثبت رہے، اور کوئی بھی ایسا جو واقعہ ہے جو جس طرح لاہور میں رویہ رکھا گیا وہ شاید نہ رکھا جائے، اور اچھے طریقے سے سندھ میں ویلکم کیا جائے۔ اور وہ کہتے ہیں نا کہ وہ ایک گانا بھی مشہور ہے کہ ہم سندھ میں رہنے والے سندھی مہمان نواز ہیں سارے، تو مجھے لگتا ہے ایسے ہی ہے کہ وہ وزیر اعلیٰ سے بھی ملاقات ہوگی، اور ان کا یہ دورہ جو ہے اگر دیکھا جائے گا فیوچر میں، مگر یہی محسوس ہوتا ہے کہ ان کا دورہ جو ہے وہ اچھے طریقے سے ان کو ویلکم کیا جائے گا، اور کوئی بھی ناخوشگوار واقعہ جو ہے اس طرح پیش نہیں آئے گا۔ یہ سندھ کے حوالے سے ہے، اور تحریک تحفظ آئین پاکستان جو ہے وہ لاہور سے پنجاب سے وہ بھی جو ہے اس چیز کا وہ شروعات کر رہی ہے اسٹریٹ موومنٹ کا۔ تو یہ ناظرین ایکٹیویٹی پی ٹی آئی کی جانب سے جو ہے وہ شروع ہونے جا رہی ہے، اور جو مذاکرات تھے ناظرین وہ اگر شروعات حکومت نے کرنی ہے یا واقعی وہ سیریس ہے تو ان کو کوئی نہ کوئی سٹیپ ایسا ضرور لینا پڑے گا ناظرین جس سے یہ لگے کہ حکومت جو ہے واقعی کوئی مذاکرات کرنا چاہتی ہے۔ تو اس میں یہ ہم بار بار بتا چکے ہیں کہ عمران خان کی ملاقات کرائی جائے، اس کے علاوہ کوٹ لکھپت میں جو اسیران ہیں انہیں رہا کیا جائے۔ تو اس عمل سے کچھ یہ پتہ چلے گا کہ واقعی حکومت جو ہے ان معاملات میں سیریس ہے۔ تو یہ ناظرین تازہ ترین اپڈیٹ ہے جو ہم نے آپ کے سامنے رکھنی تھی۔ اب آنے والے دنوں میں یہ پتہ چلے گا کہ سندھ میں کیا حالات ہوتے ہیں، اور ادھر جو تحریک تحفظ آئین پاکستان پنجاب میں اپنی شروعات کرنے جا رہی ہے اسٹریٹ موومنٹ کے سلسلے میں ایکٹیویٹی، اس پر کیا پنجاب حکومت ان کے ساتھ کیا رویہ رکھتی ہے،
اور کیا حالات پیش آتے ہیں، کیونکہ انہوں نے مذاکرہ سے صاف جواب دے دیا ہے۔ تو یہ تازہ ترین اپڈیٹ ہے ناظرین، اور اس کے ساتھ ہی ناظرین ہمیں دیجیے اجازت اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر مامور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔